دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والسلام وََََََََََس خاتم النبی چين پاک ویوز محمد منشا السلام علیکم کیسے ہیں جناب آج بات کرتے ہیں تین عنوانات ایک ہے ملک ریاض دوسرا یہ ہے کہ ایک لاہور ہائى كورٹ کے جج کے خلاف حکومت نے ریفرنس دائر کیا اور تیسرا شاہد خاقان عباسى جی کہ ان پر کیا بیت رہی ہے تو سب سے پہلے ٹھیکیدار ریاض یہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ دار ریاض پچھلے کمو بیش دو ڈھائی دھائیوں سے پاکستان کے گویا یعنی ہر جو اقتدار کا زینہ ہے وہ گویا ان کی خوشنودی سے مشروط اگر نہیں بھی تو اس کی رضامندی جو ہے وہ اس کا خواہاں ہے کوئی بھی پارٹی آپ لے لیں بہت یعنی نیرو ایکسپشنز کے ساتھ اور کوئی بھی ٹی ایف سوسائٹی لے لیں وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سرے سے ملک ریاض نے اس کو یعنی اپنے آپ سے منسلک کیا ہوا ہے مستفید کیا ہوا ہے یا اس سے کچھ فائدہ لیا یا دیا ہوا ہے کوئی ایسا یعنی گٹھ جوڑ کہیں نہ کہیں ہے میجر پولیٹیکل پارٹیز میں آپ سمجھتی ہیں کہ آ, کہیں بلا اس سے اس کے متعلق کیا چیمگویاں ہوتی تھیں اور جو ہمارے سب سے بڑے آ, گویا آ, جو ہمارے بادشاہ گر ہیں جو جنرلز اور ججز تھے جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے ایک صنم تراشا تھا اور آ, اس کی آ, ایدگد ایک ہیولا کریٹ کیا گیا تھا جس پر گویا پاکستان کے اس وقت کے جنرلز ججز نام نہاد میڈیا ٹائکونز جی اور سو کارڈ جو سول سوسائٹی کے یعنی وہ بڑی انکوں والی بیبیاں یا ان کے شوہر وغیرہ ہیں یہ سارے متفق تھے کہ یہ دیوتا جو ہے ہمارے ہاتھ آ گیا ہے ہماری خوشبختی ہے تو وہ جو خبیصِ بنی گالا میں کہتا ہوں کہ وہ تو یعنی جس یعنی ننگے پن سے ملک ریاض کی جیب میں پہنچا وہ ایک اپنی داستان ہے کہ یہ آپ جانتے ہیں کہ ایک سو نوے ملین پاؤنڈ بریٹش پاؤنڈ جو کم و بیش ستر عرب کا گھپلہ ہے اور یعنی یہ تو بہت ساری گھپلوں میں ایک چھوٹی سی چیز ہے ملک ریاض اور اس کے جو بینیفشیریز ہیں ان کے حوالے سے تو بہرحال اس میں جو خبیص بنی گالا اور ان کی مرشدہ جو ہیں مرشدہ کم وائف ہیں جی وہ اپنے انجام کو پہنچے وہ چودہ سال اور سات سال سزا با مشکت اور ظاہر ہے ہلکا سا جرمانہ تو اب یہ چیمے گوئیاں یا یہ خبریں یا تبصرے آ رہے ہیں کہ ملک ریاض پر بھی ہاتھ ڈالا جا رہا ہے ظاہر ہے ملک ریاض یعنی بہت طاقتور ہے ویل well کنیکٹڈ ہے کم و بیش جو معاشرہ ہمارے ہیں اس کے ہر ٹی کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں وہ ہوریزنٹل بھی ہیں وہ ورٹیکل بھی ہیں تو یعنی کیا یہ ممکن ہے یا واقعتاً ہماری ریاست سنجیدہ ہے یا جو بھی ارباب اختیار ہیں دیکھیں ایک تو یہ ایک سو نوے ملین پاؤنڈ میں ظاہر ہے اس کا بھی رول ہے اور رول تو بہت سارے لوگوں کا ہے یعنی ان نام نہاد ججز سپریم کورٹ کا بھی ہے جن کو کوئی نہ پوچھا گیا ہے نہ ہی ان کا کہیں اس قسم کی چے مگوئیوں میں ذکر ہے کہ ان کو بھی اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے گا لیکن بہرحال یہ بھی بات ہونا سمپلی یہ میڈیا میں بات آنا کہ ملک ریاض کی اکاؤنٹیبلیٹی ہوگی یہ بھی ایک, ایک ایکسیپشنل بات ہے یعنی بعض کا تنہونیاں ہو جاتی ہیں جیسے پاکستان میں یہ کبھی کسی نے نہیں سوچا تھا مشرف سے پہلے کہ یہاں کے کسی ڈکٹیٹر یا ایسے آرمی چیف جس نے ملک سے غداری کر کے تختہ الٹا ہو اس کے خلاف کو کاروائی ہو سکتی ہے لیکن کاروائی ہوئی اسے قاتل قرار دیا گیا اسے یعنی ٹریزن ہائی ٹریزن کا مرتکب قرار دیا گیا اور ظاہر ہے اس کے کو پھانسی دینے کی سزا ہوئی قاتل تو میں شاید غلطی سے کہہ گیا لیکن اگرچہ اس پر عمل درامت نہیں ہوا لیکن قدرت نے شاید عمل درامت کر دیا اور اس کا ایک بینیفٹ یہ ہوا کہ کم از کم وہ بھی کلیم کر سکتے ہیں ایک طرح کی امیونٹی کہ دیکھیں ہمیں تو قدرت نے مارا ہے کسی پھانسی کے پھندے پر ہم لٹکائے نہیں گئے لیکن عملی طور پر یعنی جو قانون کی نظر میں وہ مجرم ٹھہرایا گیا اور ظاہر اسی خوف سے پاکستان سے بھاگا بھی اور جب آیا تو پھر آ, یعنی ظاہر ہے اس کی میتی آئی اور آج بھی وہ آرڈر جو ہے وہ ختم نہیں ہوا وہ آج بھی ٹیکنیکلی مجرم ہے اور آ, اس کی اپیل جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پڑی ہے اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آ, بظاہر ایسے کوئی آ, یعنی اگر ہم آ, اس کو انالائز کریں تو ملک ریاض پر عملی طور پر ہاتھ ڈالا یعنی جس جو فروٹفل ہاتھ ہو وہ شاید نہیں ڈالا جا سکے گا ہاں اگر ریاست تن سنجیدہ ہو تو ظاہر ہے ریاست معاشرے کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے وہ بہت کچھ کر سکتی ہے اس کے اسباب یہ ہیں کہ ایک تو ظاہر ہے یعنی جو آج بھی نظام کے کل پردے ہیں ان میں سے بہت ساتھ ملک ریاض کی, کی تعلق داری ہے میڈیا کے ساتھ ہے ججز کے ساتھ ہے ایون جو اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے اس کے سابق کم و بیش اکثر موروں کے ساتھ اس کا تعلق ہے اور وہ بینیفشریز ہیں یہاں یعنی تک کہ کئی یعنی پانچ سال لوگ جو ہیں وہ بھی ان کے ان سے استفادہ کرتے رہے ہیں اور کم و بیش ود ویری فیو ایکسیپشنس پولیٹیکل اسپیکٹرم کے سارے ہی کلرز جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں تو اور ظاہر ہے موجودہ نظام میں امپورٹنٹ بھی ہیں جیسے آپ ایوان صدر دیکھ لیں تو کیا یہ واقعی ممکن ہوگا ان ساری باتوں کے باوجود یہ ذکر ہونا جیسے میں نے اس کیا کہ ایکسیپشنل ہے اب کیونکہ وہ دبئی میں مقیم ہے ٹیکنیکلی وہ پرو افینڈر ہے اور ظاہر ہے اب ایکٹیولی اگر پرسو نہ کرے پاکستان کے ادارے پرسو نہ کریں تو اس کو اس کو کوئی خطرہ نہیں اگر میز ذکر از ہوتا رہے تو ظاہر ہے ایک فضا تو بنے گی لیکن اس سے عملی طور پر کچھ نہیں ہوگا اب دو حکومتوں کے درمیان معاملہ ہوگا یو اے ای ایکسٹریڈیشن کا کہا جائے گا کہ اس کو اس پر یہ جرائم ہیں اس پر الزامات ہیں یہ ثابت ہو گئے ہیں یا نہیں ہوئے یا یہ ایویڈنس ہے یہ ہمیں واپس کریں ایک آرڈنری آدمی کے لیے تو ایسا اس کو واپس لینا حکومت کے بائیں ہاتھ کا کام ہے لیکن ظاہر ہے یہ ایک آرڈنری آدمی نہیں ہے اس کی وہاں پر بھی بلینز کے حساب سے انویسٹمنٹ ہے اور یہ بات تو ٹھیک ہے کہ یو اے ای کے جو مین شیوخ ہیں یعنی ابوظہبی کے یا دبئی کے جو حکمران ہیں انہیں ظاہر ہے اس کے پیسوں سے کوئی براہ راست یعنی وہ متاثر نہیں ہو سکتی اس لیے کہ اللہ کا دیا ان کے پاس بہت ہے لیکن یہ ہے کہ جو حکمران ہوتے ہیں یا کوئی بھی اس معاشرے میں عام طبقے ہوتے ہیں اشخاص ہوتے ہیں شخصیات ہوتی ہیں ان کے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں ان کے بھی مفادات ہوتے ہیں ان کو متاثر کیا جا سکتا ہے ملک ریاض جیسے براہ راست کیش دینے میں بھی بڑا بڑا بولڈ ہے مفادات دینے بھی انکائن بڑا بڑا, بڑا بولڈ ہے اور ظاہر ہے کچھ یعنی پلیئرز آف فلیش بھی جب اس حد تک بندہ ڈیسپیریٹ ہو جائے تو وہ بھی پروائیڈ کر کے متاثر کر سکتا ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ سنجیدگی کیا ہے پاکستان کے اداروں اور حکومت میں اس کو واپس لانے کی اور وہ کس لیول پر جا کے یو اے کو مجبور کرتے ہیں کہ اس کو ہمارے حوالے کیا جائے Uh, اور ملک رہا ظاہر ہے وہاں پر بھی اپنے ٹینٹیکلز تو یقیناً پیدا کر رہا ہوگا اب زیادہ اس نے ایکسپیڈائٹ کر دیا ہوگا جب اسے خطرہ محسوس ہوا ہے تو تو یعنی سو فار جو امکانات نظر آتے ہیں کہ یہ فین فی رہے گا شور رہے گا ذکر ہوتا رہے گا uh, اور یہ ظاہر ہے اگین ذکر ہونا اہم ہے لیکن عملی طور پر اس پر کو لا کر واپس پراسیکیوٹ کرنا شاید شاید بڑا ہی مشکل ہو اگر ناممکن نہیں بھی ہے اس لیے کہ اس میں بہت سارے لوگ اگر وہ تھریٹن کرے گا کہ میں ان کو ان کے جرائم کو یا ان کی جو میرے ساتھ ابیٹمنٹ ہے میں اس کو ایکسپوز کروں گا تو وہ اپنے طور پر اپنے ان کے پاؤں جلیں گے تو وہ ایکٹیویٹ ہو جائیں گے اور ان کو وہ اتنے زیادہ ہیں اور اتنے ویل well انٹرنسڈ ہیں نظام میں کہ ان کو موڑنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا لیکن اسٹل اسٹیٹ طاقتور ہے اگر اس کے پاس ویل ہے وہ واقعتاً چاہتے ہیں تو ایسا ہو سکتا ہے اب ظاہر ہے اگر ملک ریاض یہ کہنا شروع کر دے اور یہ فائدے تو لوگوں نے اٹھائے ہوئے ہیں اب صاحب باجوہ صاحب یا اس ٹائپ کے لوگوں کا ذکر کرے آپ تمام تر اس فین فر کے باوجود آپ کو پتہ ہے کہ باجوہ صاحب اب بھی مقدس ہیں انہوں نے جو جرائم کیے ہیں یا ان کی نظروں کے سامنے ہوئے ان کو آج تک نہیں پوچھا گیا اور بظاہر کو پوچھنے کا امکان نہیں اگرچہ فیاض حمید جو ہے وہ بہار نرگے میں ہے تو دیکھتے ہیں جی آئندہ چند مہینوں میں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس پورے ٹینیور میں بھی ہو جائے تو بڑی بات ہے یہ ایک طرح سے فیض حمید سے بھی بڑھ کے ہے اگر اس کو وہ پکڑ کے واقعتاً عدالت میں لاتے ہیں اور سزا دلواتے ہیں اور جہاں تک شواہد کی بات ہے وہ لا محدود ہیں ایک سو نوے ملین پاؤنڈز کے علاوہ بھی بے شمار ہیں تو اب دوسری بات کرتے ہیں کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کا جج ہے مرزا اپنا جسٹس شمس محمود مرزا اس کے خلاف پاکستان کی فیڈرل حکومت نے ایک ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں فائل کیا وجہ یہ ہے کہ کوئی سات سال پہلے سے کوئی پرائیویٹ پیٹرولیم کمپنی ہے اس پر جو ٹیکس لگا اس کے خلاف حکم امتنائی جاری کیا ہوا ہے حضرت نے اور سات سال گزرنے کے باوجود اس کو فائنلائز نہیں کیا یعنی سٹل وہ ریفرنس جو ہے وہ سٹی آرڈر موجود ہے حکم امتنائی موجود ہے اب آپ سوچ سکیں سوچ سکتے ہیں کہ سپوز اگر وہ دس کروڑ کا میں ایک فرضی اماؤنٹ بتا رہا ہوں کیونکہ اس خبر میں یہ جو تھی اس میں اماؤنٹ کا ذکر نہیں کیا گیا اگین ظاہر ہے اس پر بھی اثر رسوخ ہوتا ہے تو سپوز اگر دس کروڑ کا کیس ہو اور اس کو سات سال کے لیے اب صرف روک دیں کہ وہ پیمنٹ نہ کریں سٹی آرڈر کا مطلب الٹیمیٹلی یہ ہے تو آپ دیکھ لیں کہ سات سال میں وہ پاکستان میں جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کے حساب سے تو وہ ڈبل ٹرپل سے بھی اوپر ہو جائے گی اماؤنٹ صرف یہ فائدہ ہی اٹھا لیں اور ان صاحب کو کچھ مطلب ایک ٹرک وہ فواد چودری کی زبان میں عطا کر دیں تو ظاہر ہے بڑا پروفٹیبل ہے اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ پر یہ بھی ایک ٹرک دے دیں کہ اتنے عرصہ جتنے عرصہ رہے گا اسٹارڈر یہ آپ دودھ پیتے رہیں گے تو یہ بڑا زبردست ہے تو یہ تو ایک وہ ایک مثال ہے ایسی بہت ساری مثالیں ہیں کبھی uh, پولیٹیکلی motivated اسٹارڈر ہوتا ہے کبھی financially motivated ہوتا ہے کبھی کوئی رشتہ داری کوئی پلیئرز آف فلیش کے حوالے سے ہوتا ہے تو یہ صاحب اب دیکھتے ہیں کہ uh, کیا کرتے ہیں اور اگین کی حکومت یہ درخواست کرتی ہے ایکس ایکسپیڈائٹ کرنے کی یہ نہیں کرتی اگر یہ انٹرن والی بات ہو کہ جو فائل پہلے ہو وہ پہلے ہوگا تو بہت سارے ریفرنسز پہلے موجود ہیں ظاہر پھر نہ نعومن ہوگا نہ رادھا نہچے گی تو گویا یہ پڑے پڑے ہی صاحب ریٹائر ہو جائیں گے اور وہ دودھ بھی پیتے رہیں گے تو اس طرح سے پاکستان کے ریونیو کو بہت نقصان پہنچتا ہے بہت سارے ویلفیئر پروجیکٹس جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ اورنج ٹرین کو اس وقت کی لاہور ہائی کورٹ اور ثاقب نثار ٹائپ لوگوں نے پھر یعنی کئی سال ڈیلے رکھا اس لیے کہ یہ نون لیگ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے عوامی نظر میں یعنی اس طرح کی کئی مثالیں تو بار اچھا ہے ایٹ لیسٹ ریفرنس آیا ہے ذکر ہوگا اور اس پر زور بھی دینا چاہیے اب تیسری بات جو آج کرنے کی ہے وہ شاید خقان عباسی صاحب آپ جانتے ہیں کہ شاید خقان عباسی مسلم لیگ نون کے سٹالورز تھے لیڈر تھے اور ایک پارلیمانی نظام میں جو کوئی سیاستدان سب سے بڑا خواب دیکھ سکتا ہے وہ وزیراعظم کا ہے کہ مجھے وزیراعظم بننے دیا جائے اب ظاہر ہے یہ عہدہ بھی شاید خقان عباسی کو مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے ملا کم و بیش سال وہ اس عہدے کو سے لطف اندوز ہوتے رہے لطف اندوز ہونا ضروری نہیں ہے کہ ان فنانشل ٹرمز ہوں یا اور کوئی فوائد نے لی ہوں یہ عہدہ ہی اتنا ہے کہ اس کا سمپلی نام بھی جو ہے اس سے بھی بندہ لطف اندوز ہوتا ہے لہذا اب سب سے بڑی ڈریم پوری ہو گئی لیکن اس کے باوجود وہ مطمئن نہیں ہیں نون لیگ سے ہوئے بلاخر نون لیگ کو انہوں نے چھوڑ دیا اور ایک تو ہے کہ ایک باوقات طریقے سے چھوڑ دینا جی بس ایک دو ٹوک بات کرنا آج سے ہم ایسا نم ہم تیرے نہیں جی تو وہ بھی اس انداز سے نہیں مطلب کبھی آگئے کبھی پیچھے نہیں جی میں نواشی کو لیڈر مانتا ہوں فلان کو نہیں مانتا وہ ذکر مہر و وفا تو ہم کرتے داغ دلوی نے کہا تھا کہ ذکر مہر وفا تو ہم کرتے پر تمہیں شرمسار کون کرے اب جو وجہ یعنی آج اس پر بات کرنے کی ہوئی ہے کہ خبر میری نظر سے گزری ہے جس میں عباسی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ موجودہ حکومت پی ٹی آئی کی حکومت سے بھی بدتر ہے آپ امیجن کریں کہ جب یعنی بندہ کسی حسد کا کسی نفرت کا کسی یعنی منفی جذبے کا اس طرح شکار ہو جاتا ہے تو اس کی گویا جو عقل سلیم ہے وہ سیکیو ہو جاتی ہے ڈسٹارٹ ہو جاتی ہے اس کو یعنی چیزیں جیسے ہیں ویسے نظر نہیں آتی بڑی حد تک وہ ڈسٹارٹڈ ان کا منظر جو ہے وہ سامنے آتا ہے اب یہ شاید یعنی پی ٹی آئی کے یوتھیا گروپ سے باہر واحد سیاستدان ہیں جو جن کو ہم مین سٹریم کہہ سکتے ہیں کہ جن جو کو یہ انکشاف ہوا ہے جن کی نظروں نے یہ بات جو ہے وہ جانچ لی ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے پی ٹی آئی سے بھی اس کی کارکردگی بدتر ہے حالانکہ اگر آن گراؤنڈ دیکھیں سارے جانتے ہیں کہ وہ میگا کرپشنز آج کسی میں طرح بھی یعنی وہ تو خبیص بنی گالا کے اقتدار میں ہونے کے باوجود اس کا ذکر آتا تھا حالانکہ میڈیا اس کا منوات ہو کہ یہ یہ, یہ کام ہو رہا ہے اور پھر آپ کو پتہ ہے فارن ایکسچینج ریزروس جو ہیں وہ بینکرپسی کی طرف معاملات جا رہے تھے کرنٹ جو اکاؤنٹ ہے اس کا معاملہ اسی طرح تھا خراب تھا یعنی کیا کیا باتیں کریں بدنظمین کی انتہا تھی کہیں گوگی جو ہے وہ یعنی چھائی ہوئی تھی کہیں گوگا چھایا ہوا تھا کہیں پرائم منسٹر کے سیکریٹریٹ میں کوئی خاص منظور ایش و عشرت قدا ایش و عشرت کے مراکز بنے ہوئے تھے اور یہاں تک کہ خواتین کو پرائم منسٹر ہاؤس میں باقاعدہ یرغمال بنا کے رکھا گیا تھا ایسا بھی معاملہ ہوا اور پنجاب میں ہر ہر ایڈمنسٹریٹو ٹرانزیکشن جو ہے فنانشل ٹرانزیکشن تھی تو اس کے باوجود ایک ادروائز بظاہر معقول آدمی شاید خاکان عباسی کی نظر جو ہے وہ بھی گمراہ ہو سکتی ہے وجہ یہی ہے وہ میں اس کو کہوں گا کہ آم ٹو بگ سنڈروم یہ یعنی اب سمجھنے لگے کہ میں وزیراعظم اعظم آخر میری بڑی ویلیو ہے تو نون لی کو مجھ سے پوچھ کے چلنا چاہیے دیکھیں جب پاکستان جیسے ماحول میں کوئی یعنی بار بار اس پروسیس سے گزرتا ہے کبھی زیر اعتاب آتا ہے حق یا نہ حق اور ایک پوری جد و کر کے کوئی پارٹی جو ہے وہ کریٹ کرتا ہے یا سسٹین کرتا ہے یا اس لیول پر لاتا ہے کہ وہ اقتدار کا کنٹینڈر عوامی ووٹ کی بنیاد پر بنتی ہے تو یہ سمجھنا کہ بس میں ویسے ہی من کر کے یعنی اس سے یہ پارٹی لے لوں گا تو یہ ممکن نہیں ہے ایسا نہیں ہوتا یعنی اس کے مطلق امپریشن یہ ہے کہ میں نواز شریف کو تو لیڈر مانتا ہوں مریم نواز کو نہیں مان. <laughs> اب دیکھیں نواز شریف نے ہی مریم نواز کو گویا اس لیول پر پہنچایا ہے یا اس نیچ میں رکھا ہے جہاں پر اب وہ ہیں تو یہ ایک سیلف کنٹرڈکٹری بات ہے کہ نواز شریف ہی کاکس ہے وہ تو بہرحال ہمیں اس پر تو کوئی پرابلم نہیں ہے کہ وہ پارٹی کوئی بھی حق رکھتا ہے چھوڑنے کا وہ چھوڑ گیا اچھی بات ہے اگر ان کے وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے چھوڑنے چاہیے لیکن ہمارا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ باوقات طریقے سے چھوڑی جائے دو ٹوک انداز سے آ, یعنی آج سے ہم نہیں ہیں اور پھر آ, پھر بھی ابجیکٹوٹی تو نہ ہاتھ سے جائے نا اب پھر تعصب اور نفرت اور حسد کا شکار نہ ہو ایٹ لیسٹ کچھ گئے دنوں کا ہی لحاظ کر لیں کہ نظر کو متوازن رکھ لیں لیکن ظاہر ظاہر ہے یہ یعنی حسد کوئی ایسی چیز ہے ان بیلنس ہو جاتا ہے بندہ تو یہی ان کے ساتھ مسئلہ ہے اور یہ ایک ذہنی بات کہ شاید نواز کے نمک میں بھی کوئی گڑبڑ ہے نوم لیکے میں دیکھیں کتنے لوگ جو ہیں وہ جو سب سے زیادہ فائدہ اٹھاتے رہے وہ سب سے زیادہ ووکل ہوئے ان کے خلاف طار القادری نے ظاہر ہے کیا کیا نہیں ان سے فائدہ اٹھایا اور آج تک اس کی ویڈیوز موجود ہیں کہ میں نے یہ یہ فائدے اٹھائے اسی طرح خبیص بنی گالا ہے اس نے کروڑوں کے اربوں کے فائدے اٹھائے ہیں لیکن سب سے زیادہ یہ دونوں بھونکتے رہے ہیں نور لیگ یا نواز شریف یا اس کے خاندان کے خلاف اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ دوست محمد خوسا پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنائے نواز شریف نے اور گورنر اس کا باپ بھی رہا پنجاب کا تو پھر یعنی ایک صوبائی لیول پر, پر پرائم منسٹر کے بعد تو سب سے جو کوویٹڈ پوسٹ ہے وہ بھارت چیف منسٹر کی ہے وہ بھی ادر وائز کبھی ان کو ان کا خواب بھی نہیں تھا آج کہاں ہیں وہ ان کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے تو وہ بھی نون لیگ چھوڑ گیا اور بڑی یعنی بزبانی وہ کھوسا صاحب اور ان کے بھائی بند جو ہیں وہ کرتے رہے اس طرح اور کئی لوگ ہیں جو اس سٹیج سے اوپر آئے انجوائے کیا اور پھر چلے گئے اور اسی طرح یعنی اپنے منہ سے اپنے صاحب کا دوستوں یا پیٹرنس کو برا بھلا کہتے رہے یا اب بھی کہتے ہیں تو بہرحال ایسے بڑے اے یہ اے یعنی ریئر لوگ ہوتے ہیں جو اس توازن کو برقرار رکھ سکیں تو شاید خقانہ باسی کے پاس بھی شاید وہ صلاحیت نہیں تھی تو اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے اور پاکستان ہمیشہ پائندہ اور زندہ باد رہے اجازت چاہتا ہوں خدا حافظ